26 नवंबर का एहतजाज। पीटीआई कारकुनों की रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तारी। इस्लामाबाद पुलिस ने मुकदमे से रिहा होने वाले मुतअद्दिद कारकुनों को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर से फिर धर लिया। पीटीआई वकला ने दीगर रिहा होने वाले कारकुनान को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर ही रोक लिया। पुलिस ने जज अब्दुल हसनात के रवाना होते ही जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर से भी पीटीआई कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद के जज अब्दुल हसनात जुल्करनैन ने 81 मुल्ज़मान को मुकदमात से बरी किया। थाना कन्ना के 54, I-9 के 16, थाना कोहिसार के 11 मुल्ज़मान शामिल हैं। थाना कोहिसार के 48 मुल्ज़मान 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के सुपुर्द। थाना मारगला और थाना I-9 में दर्ज केसों की समाअत। ATC ने 32 मुल्ज़मान को मुकदमात से बरी कर दिया। मुल्ज़मों को दोबारा गिरफ्तार किया गया तो पुलिस वालों को हथकड़ी लगवा दूंगा। जज अब्दुल हसनात के रिमार्क। जज ने कमरा अदालत में मुल्ज़मान की हथकड़ियां खुलवा दी। हम असला लेकर निकलेंगे, दिखाएंगे भागता कौन है। अली अमीन गंडापुर की धमकियां। अगली दफा हम पुरअमन वाली बात नहीं करेंगे, हम निकलेंगे, अमन के नारे के बगैर निकलेंगे, दिखाएंगे किस में कितना दम है। हम फसायत और फिरौनियत का मुकाबला कर रहे हैं। फसायत ने पाकिस्तान के आइन, कानून, अखलाकियात और इंसानियत को रोंदा हुआ है। वक्ती ताकत और इख्तियार से नजरिए और हकीकी आज़ादी को दबा नहीं सकते। अवाम गिरबान से पकड़ कर निकालेगी, तुम शाम को भूल जाओगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कोहाट में तकरीब से खिताब। अवाम तहरीके इंतशार की अगली कॉल भी मुस्तरद करेंगे। पीटीआई वाले लाशें गिराकर इन पर सियासत करना चाहते हैं। उन्हें कभी अवाम के जानो माल की परवाह नहीं रही। पीटीआई का कोई एहतजाज कभी पुरअमन नहीं हुआ। मुसल्लह जत्थों से लैस होकर एहतजाज करना पीटीआई का वतीरा है। तहरीके इंतशार ने पिछली मरतबा भी जदीद असले, स्टिंग गन्स, आंसू गैस और ग्रेनेड से लैस मुसल्लह जत्थों के साथ विफाक पर लश्कर कशी की। तहरीक इंतशार के मुसल्लह जत्थों ने बिला इश्तियाल फायरिंग की। पीटीआई ने हमेशा रियासत और अवाम का नुकसान चाहा। 9 मई और 26 नवंबर मुल्की तारीख के स्याह तरीन दिन है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की अली अमीन गंडापुर के बयान पर रद्द-ए-अमल। मदारस रजिस्ट्रेशन बिल पर हुकूमत और JUI में डेडलॉक बरकरार। मदारस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक नए बिल पर बैकडोर राब्ते और मुशावरत जारी। मौलाना अपने मौक़िफ़ पर कायम। हुकूमत की कायल करने की कोशिशें। 17 दिसंबर को दीनी मदारस के रजिस्ट्रेशन बिल की मंजूरी का इम्कान। वज़ीर आज़म ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी। वज़ीर आज़म ने मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर को दिन 11 बजे बुलाने की एडवाइस भेजी। मुश्तरका इजलास में दीनी मदारस समेत 8 बिल्स की मंजूरी मुतवक्किल। मदारस बिल की अदम मंजूरी। JUI रहनुमा हाफिज हमदुल्ला बरहम। मदारस बिल पर सदर के एतराज़ात के बाद बिल्ली थैले से बाहर आ गई। एतराज़ात से साबित हुआ असल मकसद मदारस को फैटफ के हवाले करना है। साबित हो गया पार्लियामेंट पाकिस्तान की नहीं फैटफ की पार्लियामेंट है। कौम पर वाज़े हो गया पार्लियामेंट कानून साजी में आज भी आज़ाद नहीं है। ऐवान सदर के बाबुओं ने सोसाइटीज़ एक्ट पढ़ा ही नहीं, वरना एतराज़ात उठाने की नौबत ही ना आती। हाफिज हमदुल्ला का बयान। हुकूमत ने बिल पर सदर के एतराज़ात कानूनी और आइनी करार दे दिए। एतराज़ात में FATF का जिक्र है, ना ही कोई ताल्लुक है। कानूनी और आइनी मामलात पर सियासत करना किसी के हक में नहीं। कानून साजी का तरीकाकार आइन में वाज़े है। सदर ने आइनी एतराज़ात लगाए हैं, उनकी तस्हीह भी आइनी तौर पर पार्लियामान से होनी है। मामले पर गैर ज़रूरी बयानबाजी सदर और पार्लियामेंट के इख्तियारात को हदफ बनाने से गुरेज करना चाहिए। वज़ीर इत्तलात अता तारड़। गवर्नर पंजाब ने सदर की जानिब से मदारस बिल में रुकावट की तरदीद कर दी। मदारस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर ज़रदारी ने कोई रुकावट नहीं डाली। मदारस बिल पर उलमाए कराम की मुख्तलिफ तजावीज़ हैं, जिसको एक पेज पर लाना है। मौलाना फजल रहमान समेत तमाम उलमाए कराम को एक पेज पर लाना है। मदारस रजिस्ट्रेशन का ऐसा बिल लाना है जो तमाम मदारस कबूल करें। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान की मीडिया से गुफ्तगू। JUI ने सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन बिल पर खैबर पख्तूनख्वा में कानून साजी के लिए PTI से मदद मांग ली। जमीयत उलमा इस्लाम और PTI के दरमियान राब्ता।
اسد کیسر اور سینیٹر کامران مرتضیٰ کے درمیان ملاقات، سیاسی صورتحال اور سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل سے پیدا صورتحال پر مشاورت۔ مرکز سے منظور بل کا دائرہ کار صرف اسلام آباد تک ہوگا۔ پی ٹی آئی مدد کرنا چاہتی ہے تو سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی بل پر کے پی اسمبلی میں قانون سازی کرے۔ کامران مرتضیٰ کی اسد کیسر سے گفتگو۔ کامران مرتضیٰ نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے مدارس بل سے متعلق متضاد بیانات کی نشاندہی بھی کی۔ پولیٹیکل مسائل کا پولیٹیکل حل مستقل ڈھونڈنا بڑا لازم ہوتا ہے۔ کنڈیشن کسی نے نہیں لگائی نا، ہم نے لگائی، ان کی کسی اور کی طرف سے آئی ہے، وہ ہمارے مطالبات خان صاحب نے اب نہیں بلکہ اس سے کئی مہینے پہلے اناؤنس کیا تھا۔ 3 ممبر کمیٹی بنائی تھی اور خان صاحب کہہ رہے تھے کہ مذاکرات ہو۔ سارے کیسز پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے اور زیادہ تر بیس لیس ہیں۔ بس بہت ہو گیا، دیئر از پٹ اے اسٹاپ ٹو ایوری تھنگ، اور آگے بہتری کی طرف بڑھے۔ تحریک انصاف حکومت سے جامع اور غیر مشروط مذاکرات کے لیے تیار۔ مذاکرات کے دوران کوئی شرط نہیں، مطالبات ضرور رکھے ہیں۔ سیاسی مسائل کا حل سیاسی بیٹھک سے ہی ہوتا ہے۔ بانی پی ٹی آئی پہلے بھی کہہ چکے ہیں مذاکرات ضرور ہونے چاہیے، بس اب بہت ہو گیا، ملک کو بہتری کی طرف بڑھنا چاہیے۔ 9 مئی کے تمام مقدمات جعلی ہیں، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا ٹاک۔ میں ایک بات تو کلیئر کر دوں، ہماری 2 شرائط جو ہیں وہ فرم ہیں، ہم اس کے بغیر مذاکرات پر نہیں جائیں گے۔ کم از کم میرے پاس جو مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ ہیں عمر ایوب صاحب کے ذریعے ہمیں جو بریف کیا گیا تھا اس کے اوپر وی آر کوائٹ کلیئر۔ اور کل جب عمر ایوب صاحب نے، میں نے اور اسد کیسر صاحب نے پریس کانفرنس کی چکزئی صاحب سے ملاقات کے بعد، تو آپ کو پتا ہے کہ ہم نے کیٹیگرائز کر کے یہ کہا تھا کہ یہ 2 ہماری پیشگی شرائط ہیں۔ رکن پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی صاحبزادہ حامد رضا نے بیرسٹر گوہر کے بیان کی نفی کر دی۔ ہمارے مطالبات نہیں، پیشگی شرائط ہیں، شرائط کے پورا ہونے پر ہی مذاکرات شروع ہوں گے۔ عمر ایوب نے پانی پی ٹی آئی کا جو پیغام دیا وہ شرائط کا تھا۔ محمود اچکزئی نے بغیر تیاری کے مزید کال نہ دینے کا مشورہ دیا ہے۔ بھرپور تیاری سے پھر اسلام آباد جائیں گے۔ بشرا بی بی سمیت کسی بھی لیڈر کے بیان دینے پر کوئی پابندی عائد نہیں کی گئی۔ صاحبزادہ حامد رضا کی پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو۔ بانی پی ٹی آئی پارٹی رہنماؤں پر عدم اعتماد کر چکے، اگر پی ٹی آئی سے مذاکرات کریں اور اسے بانی کی حمایت نہ ہو تو مذاکرات کا کیا ہوگا؟ اچانک مذاکرات کی بات سے لوگ بھی حیران ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان، پی ٹی آئی کی مذاکرات کے لیے حکومت سے شرائط سمجھ سے بالا تر ہے۔ پی ٹی آئی کی شرائط پر عمل کرنا ممکن نہیں۔ سول نافرمانی کی تحریک میں عوام ساتھ نہیں دیں گے۔ رینجرز اہلکاروں کی شہادت سے متعلق عدالت قانون کے مطابق فیصلہ دے گی۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین۔ اس طرح تو مذاکرات نہیں ہوتے کہ پہلے شرائط، اس کا مطلب کہ شرائط بھی ان کی بڑی عجیب و غریب ہیں۔ اور سول نافرمانی کی تحریک بھی انہوں نے ایک دفعہ پہلے بھی 2014 میں کی تھی، اور اس دفعہ تو میرا حال ہے بس ایسی باتیں کر رہے ہیں، کچھ نہیں ہوگا۔ نہ کال وہ دیں گے، اگر دیں گے تو بالکل فلاپ ہی ہوں گے۔ ایک بانی پی ٹی آئی کی ماں پہ ہی ہوتا ہے، وہیں پہ فیصلے ہوتے ہیں، وہیں سے یہ سارے پروگرام لاتے ہیں۔ تو یہ بھی واقعہ ہوا ہے تو ان میں یہ ملوث ہیں، تو آگے عدالتیں ہیں، عدالتیں اس انصاف کا جو تقاضے ہیں وہ پورے کریں گی۔ ایک سیاسی جماعت ملک کے خلاف، ملک کے اداروں کے خلاف، ملک کی فوج کے خلاف جس قسم کا زہر اگل رہی ہے، 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس کا کوئی بندہ تصور نہیں کر سکتا کہ کسی ملک کے اندر، چاہے وہ جمہوریت ہو چاہے وہ ڈکٹیٹرشپ ہو، کہ کوئی ملک کسی کو اجازت دے گا کہ وہ اپنے ملک کی فوج کی چھاؤنیوں میں جا کے فساد پھیلائیں، انتشار پھیلائیں اور حملے کریں۔ معاملات نفرت اور جھگڑوں سے نہیں، مذاکرات سے حل ہوتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے نفرت کے بیج بوئے۔ ایک آدمی پاکستان کی سیاست میں زہر گھولنے اور نفرت بھرنے والا ہے۔ ہر کسی کی پگڑی اچھالنے والا آج اڈیالہ جیل میں نشان عبرت ہے۔ ایک سیاسی جماعت کا ایجنڈا فقط ملکی اداروں کے خلاف زہر اگلنا ہے۔ 9 مئی کو جو کچھ ہوا وہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ 9 مئی کے ملزمان سزا کے حقدار ہیں۔ ملک کو انتشار نہیں، استحکام کی ضرورت ہے۔ 2018 میں ایک اناڑی کو پاکستان کی چابی دی گئی۔ اس اناڑی نے معیشت برباد کر کے مہنگائی کی شرح میں تاریخی اضافہ کر دیا۔ پی ٹی آئی دور میں ملک کی معیشت تباہ ہو گئی۔ تبدیلی سرکار نے زراعت کو بھی برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب۔